وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے نو منتخب وفاقی کابینہ نے پہلے اجلاس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی کا نام اسی ایل میں ڈالنے کی منظوری دیتے ہوئے کہا کہ حسن اور حسین نواز اور سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو گرفتار کر کے وطن واپس لانے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ایون فیلڈ ریفرنس کی جائیداد پاکستان کی ملکیت ہے، جس کے حوالے سے برطانیہ کی حکومت سے رابطہ بھی کیا جائے گا۔ جبکہ وزیر اطلاعات و نشریات فواد چوہدری نے بتایا کہ تمام کابینہ اراکین سے بیرون ملک علاج کی خدمات واپس لے لی گئی ہیں۔ گورنر ہاؤسز، بیوروکریٹس اور دیگر بڑے بڑے گھروں کے حوالے سے فیصلے کے لیے کمیٹی قائم کر دی گئی ہے اور ان کے بیرون ملک دوروں کو بھی محدود کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، یہاں تک کہ وزیر اعظم خود بھی 3 ماہ تک کوئی بیرون ملک دورہ نہیں کریں گے۔ تاہم کابینہ کے اجلاس میں سابق صدر پرویز مشرف سے متعلق کوئی بات نہیں کی گئی۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔